पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन के लिए बहुत स्ट्रगल की है। गुज़श्ता 2 सालों में जितनी स्ट्रगल जमहूरियत को डिरेल होने से बचाने के लिए, बर वक्त इंतखाबात कराने के लिए, फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने के लिए इलेक्शन कमीशन से बार बार इस्तदा की गई। 3 पिटीशनें सुप्रीम कोर्ट में फाइल की गई, 7 पिटीशनें हाई कोर्टों में फाइल की गई। ये कोशिश की गई कि इलेक्शन हो, मुल्क में बर वक्त हो, आईन के मुताबिक हो, फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हो, सब लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिले, कोई पॉलिटिकल पार्टी या उसका पॉलिटिकल वर्कर या उसका कैंडिडेट इलेक्शन प्रोसेस से आउट ना हो। आप लोगों ने देखा जिस तरीके से पीटीआई इस प्रोसेस में शामिल हुई, जिस तरीके से पीटीआई इस सारी तगदौ के बावजूद आउट करने की कोशिश की गई। न बल्ला रहा, न लीडरशिप, न साथ साथ कैंपेन की इजाजत, न रैली की इजाजत, न वर्कर कन्वेंशन की इजाजत, उल्टा हर मर्तबा वर्कर और कैंडिडेट के खिलाफ पर्चे। लेकिन आप लोगों ने देखा 8 फरवरी को अवाम ने खान साहब की आवाज पे लब्बे कहते हुए ज्यादा तादाद में निकले और गुलामी नामंजूर की आवाज को एक्सेप्ट करते हुए लोगों ने बड़ी तादाद में वोट दिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, हमारे 180 सीटें हैं पाकिस्तान में, ये हमारी जीत है नेशनल असम्बली में। इसमें मैं आपको फिगर पहले दे चुका हूं, लेकिन आपकी याद दहानी के लिए ये फिगर एक बार फिर देता हूं, जिसमें हमारे केपीके में 42 सीट्स है, पंजाब में 115 सीटें जीत चुके हैं हम, सिंध में 16 सीटें और बलूचिस्तान में 4 सीटें हम जीत चुके हैं। बलूचिस्तान में हमें 1 सीट दी गई है, 3 ड्यू है। सिंध में 1 सीट भी नहीं मिली, सारी की सारी ड्यू है। पंजाब में हमारी 50 के करीब सीटें ड्यू हैं। ये सारी एक सिंपल प्ली हम पुटअप कर चुके हैं। जब वोट लोग कास्ट करने जाते हैं, प्रिजाइडिंग अफसरान रात के वक्त वोट काउंट करते हैं। वोट पीसफुल तरीके से हुए, रात के वक्त सारे पोलिंग एजेंट के सामने वोट काउंट हुए, फॉर्म 45 बना। फॉर्म 45 सिर्फ पीटीआई के पोलिंग एजेंट्स को नहीं मिला, वो पीपल्स पार्टी, नून, जमात इस्लामी, तहरीक लब्बैक और बाकी सारी पार्टियों को मिला। वो फॉर्म 45 आने के बाद रिटर्निंग अफसर की ये जिम्मेदारी है कानूनी कि फॉर्म 45 से डेटा लेके हर पोलिंग स्टेशन का, वो सारे पोलिंग स्टेशन का डेटा इकट्ठा करके उसके बेस पे फॉर्म 47 और फॉर्म 48 बनाए, जिसको अदरवाइज कहते हैं प्रोविजनल रिजल्ट। वो प्रोविजनल रिजल्ट आने में देर की गई और हमारी जो मेजॉरिटी थी पंजाब में उसको डाइल्यूट किया गया। हमारी जो सीटें थी सिंध में उसको खत्म किया गया और बलूचिस्तान में जो सीटें मिली थी उनको भी कम किया गया। इसलिए पहले दिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक ही मुतालबा है कि फॉर्म 45 के मुताबिक जो एक स्टैट्यूटरी फॉर्म है, जो प्रिजाइडिंग अफसरान साहिबान ने इशू किए हैं और आरओ के दफातर में जमा है, उसके मुताबिक रिजल्ट डिक्लेयर किए जाए। अब आपने देखा उसकी तायीद में और हमारे मौक़िफ़ की तायीद हुई है। कल जिस तरीके से रावलपिंडी के कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसने अपने ज़मीर के मुताबिक आवाज़ दी है, उस पर कोई प्रेशर नहीं था। ये फर्स्ट टाइम है कि कोई कमिश्नर आकर के अपने ज़मीर के मुताबिक आवाज़ देता है और वो कह रहा है कि मैंने सुबह के वक्त हारे हुए कैंडिडेट को जितवाया और जीते हुए कैंडिडेट को हरवाया गया। ये उस मौक़िफ़ की तायीद है जो हम कह रहे हैं, और ये सिर्फ हम नहीं कह रहे, ये पूरे दुनिया ने देखा, ये आपकी मीडिया ने देखा, ये सारे आरओस के दफातर के सामने जो पोलिंग एजेंट जमा थे उन्होंने भी देखा। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाज़ाब्ता मुतालबा करती है कि इस पे जुडिशल कमीशन बने और इसकी इंक्वायरी हो, और न सिर्फ ये कि पूरी इंक्वायरी हो, लेकिन जो लोग हैं उन सबको शामिल तफ्तीश किया जाए
اور ان سارے لوگوں کو شامل تفتیش کرنے کے بعد جو رپورٹ وضع کیا جائے وہ رپورٹ عوام کے ساتھ شیئر بھی کیا جائے۔ سب سے پہلے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ریزلٹ الیکشن کے وہ فارم 45 کے بیس پہ جو ہم جیتے ہوئے ہیں وہ ریزلٹ فی الفور ڈکلیئر کیے جائیں۔ اگر وہ ریزلٹ ڈکلیئر کرتے ہیں تو ہماری میجارٹی ہے۔ یہ ہم نے سپریم کورٹ سے اور ہائی کورٹ سے پہلے بھی مطالبہ کرتے چلے آ رہے تھے کہ ریٹرننگ افسران اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران صرف اور صرف جوڈیشری سے ہو، نہ کہ کسی اور محکمے سے، تاکہ ان پہ پریشر نہ ہو سکے۔ یہ ہم باضابطہ مطالبہ کرتے ہیں اور اس کے مطابق رزلٹ ڈکلیئر ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ ہمارے پرائم منسٹریل کینڈیڈیٹ جو اس وقت آپ کے سامنے ہیں، اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ آج ہمارے سامنے عمر ایوب صاحب، انشاءاللہ تعالی یہ کامیاب ہوں گے اور ہم انشاءاللہ تعالی اس کو کامیاب کرائیں گے۔ اس کے سلسلے میں میں مزید آپ کی سوالات لینے سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا عمر ایوب صاحب سے کہ آپ سے مخاطب ہو اور تفصیل سے گفتگو کریں۔ آپ ادھر بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نہایت ہی واجب الادب پریس الیکٹرانک میڈیا کے خواتین و حضرات، میرے یہاں پہ بیٹھے ہوئے کالیگز، سب کو السلام علیکم۔ خواتین و حضرات، ایک طویل مدت کے بعد آپ مہربانوں کے سامنے پریس کانفرنس کرنے کا موقع ملا، اور میں زیادہ دیر اس بات پہ نہیں جاؤں گا کہ کن حالات میں ہم لوگ گزرے ہیں، اور یہ تقریباً 10-12 مہینے پاکستان تحریک انصاف کے ہر ورکر کے اوپر جو پولیس گردی کی گئی، جس طرح ہمیں دیوار سے لگایا گیا، مختلف کیسز میں مبتلا کیا گیا، وہ اس کے اوپر ہمارے ساتھیوں نے بارہا بار آواز اٹھائی، اور ابھی بھی مختلف کیسز میں پولیس ہمارے ورکرز کو، ہمارے منتخب ممبرز کو انفورسڈ ڈسپیئرنس کیسز میں ہمارے لوگوں کو لے کے جا رہے ہیں اور پریشر ڈال رہے ہیں۔ یہ کام کسی کیئر ٹیکر نگران سیٹ اپ کا نہیں تھا، انہوں نے اپنے مینڈیٹ کو ایکسیڈ کیا۔ یہ بات کہتے ہوئے اس وقت یہاں پہ میں یہ ڈکلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی رب العزت کے حکم کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف مرکز میں اور صوبوں میں حکومت بنائے گی انشاءاللہ۔ اور یہ بات جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کیسے بنائے گی، تو زیادہ دور آپ اپنی یادداشت پہ، ذہن پہ زور نہ ڈالیں۔ مختلف لوگ کہتے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پولنگ ایجنٹس نہیں ہوں گے، امیدواران نہیں ہوں گے۔ امیدواران بھی ملک میں سب سے زیادہ تھے جنہوں نے نامینیشن پیپرز دائر کیے، پولنگ ایجنٹس بھی موجود تھے، فارم 45 بھی ہوا، اور سیٹیں بھی 180 پاکستان تحریک انصاف نے جیتی اور پروف کر کے دیا۔ خواتین و حضرات، میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلوں، اور میں شکر گزار ہوں اپنے اور ملک کے وزیر اعظم اور دلوں کے پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا، اپنی پارٹی کا، جنہوں نے مجھ ناچیز کو اس لائق سمجھا اور مجھے نامنیٹ کیا کہ میں الیکشن لڑوں وزارت عظمیٰ کے لیے قومی اسمبلی میں۔ انشاءاللہ تعالی یہ جیت پاکستان تحریک انصاف کی ہوگی، یہ جیت انشاءاللہ تعالی وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہوگی، اور یہ بھی میں کہتا چلوں کہ یہ کرسی دلوں پہ راج کرنے والے وزیر اعظم عمران خان صاحب کی امانت ہے۔ ہمارا یہی آبجیکٹو ہوگا، ہمارا یہی ہدف ہے کہ ہم جتنے الیکٹڈ ساتھی پاکستان تحریک انصاف کے، جس وقت ہم جائیں گے قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں، ہمارا سب سے پہلے ہدف ہے کہ جناب وزیر اعظم عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو، ہمارے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی صاحب کو، ہمارے پریزیڈنٹ پرویز الہی صاحب کو، ہمارے جتنے سینئر لیڈرشپ کی خواتین جیل میں اس وقت پابند سلاسل ہیں، ہمارے جتنے مرد حضرات
सीनियर लीडरशिप जो कि इस वक्त पाबंद सलासल हैं, हमारे वर्कर्स जो इस वक्त, हमारे एक्टिविस्ट जो हमारे सिरों के ताज हैं, जो इस वक्त पाबंद सलासल हैं, उनकी बाजियाबी के लिए फिलफौर हम लोग इक़दामात करें और उनको अपने दरमियान और अवाम के दरमियान लाएं। ये हमारा ऑब्जेक्टिव होगा। ख़वातीन हज़रात, मैं यहाँ पे ये भी कहता चलूँ कि ये तारीखी कामयाबी 3 करोड़ से ज़्यादा वोट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लिए, पाकिस्तान की आवाम ने दिए, ये इस वजह से हुए कि अल्लाह ताला ने हुक्म किया और फरिश्तों ने लोगों के दिलों में ये जगह बनाई प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के नजरिए की, और उसकी वजह से आवाम ने वोट डाला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान के हक में। और इसके बावजूद कि हमारे पास भले का सिंबल नहीं था, इसके बावजूद कि हमारे पोलिंग एजेंट्स को उठाया गया, इसके बावजूद कि हमारे उम्मीदवारान को उठाया गया, हमारे एक्टिविस्ट को उठाया गया, जेल में बंद किया गया, इजाजत नहीं दी गई कि हम लोग खुली तरह कैंपेन करें, इसके बावजूद ये सब कुछ हुआ। और इस पे मैं शुक्रिया अदा करता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तंजीमों का, मैं शुक्रिया अदा करता हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुकम्मल जितनी हमारी विंग्स हैं उनका, मैं शुक्रिया अदा करता हूं हमारे वकला हजरात का जिन्होंने हमारे हक में बोला और जिन्होंने ये मूवमेंट में एक हरावल दस्ते का काम अदा किया। और सबसे अहम, मैं पाकिस्तान की गयूर अवाम का शुक्रिया अदा करता हूं। ख़वातीन हज़रात, इस बात को आगे ले जाते हुए यहां पे इस वक्त मैं बात करूंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिस तरह के हमारे पार्टी के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब ने भी कहा कि 180 सीटें हैं हमारी, और हमारी डिमांड है कि फिल फॉर सब के सब 180 सीटों के हमारे उम्मीदवारान को रिटर्न कैंडिडेट डिक्लेयर किया जाए और उनकी नोटिफिकेशन जारी की जाए। इस पे मैं यहां पे हाईलाइट करूंगा एक बहुत अहम जुज़ को कि हमारी सीट्स कराची में तकरीबन 18 से 19 मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM ने PTI की चुराई हैं। वो इसी तरह ही धांधली हुई है जिस तरह के रावलपिंडी के कमिश्नर साहब ने कल इंकशाफ किया है, और हम लोग डिमांड करते हैं कि उस प्रोसेस को रिवर्स किया जाए और उस दिन से डरें जिस दिन सब दुनिया ने, हम सारों ने अपनी कब्रों में जाना है और रब्बुल इज़्ज़त के सामने जवाबदेही करनी पड़ेगी। तो एहलकारों को हमारी कराची की सीट्स फिलफौर वापस देनी चाहिए। नंबर 2, हम लोग यहां पे डिमांड करते हैं कि जो रावलपिंडी के कमिश्नर साहब ने, लियाकत चट्टा साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, कमिश्नर ख़वातीन व हज़रात एक बहुत अहम पोजीशन पे होता है। डेप्यूटी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स और एक इंतजामिया के जितने लोग अमूर, जो गवर्नमेंट की मशीनरी होती है, वो एक इलाके के कमिश्नर को रिपोर्ट करते हैं। और एक कमिश्नर का काम होता है कि ना सिर्फ उन अपने मातहत लोगों की ACR लिखना, एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट लिखना, बल्कि रोजमर्रा के उनके टास्क और उनको टास्क करना और उनसे रिपोर्ट्स लेना। तो लिहाजा एक बहुत अहम पोजीशन पे जब एक शख्स उठ के कहता है कि मुझ पे मेरा ज़मीर जो है वो मुझे ये इजाजत नहीं दे रहा था, और मैंने ये बात की है, इंकिशाफ की है कि 60 और 70 हज़ार लीड्स के लोगों के खिलाफ हमने ठप्पे लगाए और उसको हमने रिवर्स किया, उस रिजल्ट को। लिहाजा ये इस चीज की अलामत है कि वो जो लीड की बात कर रहे हैं कि लीड तब आती है जिस वक्त आपके हक में वोट पड़े। सो लिहाजा वो लीड्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी, उनको फिल फॉर बहुत आसान है कि वो फॉर्म 45 की बुनियाद पे फॉर्म 47 जो आपका समरी ऑफ द काउंट जिसको कहते हैं, वो असली मानी में वो नोटिफाई करें और उसको इशू करें, क्योंकि वो समरी ऑफ द काउंट या फॉर्म 47 जिस वक्त इशू होगा तो हमारे कैंडिडेट्स जो हैं वो फिल फॉर उनकी नोटिफिकेशन हो सकेगी और ये जाली फॉर्म 47 को रद्द किया जाए। ये 1 या 2 दिनों का काम है, इससे ज्यादा नहीं, घंटों का काम है, इसको फिल फॉर किया जाए। ख़वातीन हज़रात, मैं ये भी बात कहता चलूं कि ये जो सिलसिला, ये रिगिंग का प्रोसेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ किया गया है, इसको हम
مدر آف آل ریگنگ ڈکلیئر کر رہے ہیں, جس ٹیکنیکل طریقے سے کر رہے ہیں, میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں, اس کو مدر آف آل ریگنگ ہم لوگ ڈکلیئر کر رہے ہیں اور اس کو سخت الفاظ میں اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں. لیاقت چٹھا صاحب نے بالکل درست کہا اور اس کا اعتراف کیا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے عوام کی پیٹ میں چھرا گھونپا ہے بقول ان کے, لہذا یہ پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ چرانے کی کوشش ہے جس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں. پاکستان کی عوام نے بآواز بلند کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہم لوگ 180 سیٹیں دے رہے ہیں اور وہ ہمیں ملنی چاہیے. خواتین و حضرات, ساری دنیا کو, بالخصوص ہماری مخالف پارٹیوں کو جن کو 40 سیٹیں بھی نہیں ملی, ان کو اور سب کو سننا چاہیے عوام کی آواز, اور وہ یہ ہے کہ لوگوں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کے نظریے کو ایکسپٹ کیا ہے حقیقی آزادی کے, اور وہ چاہتے ہیں کہ ملک میں ایک بہتر پاکستان بنے. میں یہاں پہ یہ بھی کہتا چلوں کہ جو پارٹیاں اس ریگنگ یا اس دھاندلی کے پروسیس کی بینیفیشریز ہیں, وہ آپس میں اس وقت گتھم گتھا ہو گئی ہیں, جس میں پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہیں. آپس میں ان کا بے تحاشا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے اور وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں کہ کون کس کی پیٹھ میں پہلے خنجر کھوپتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بات کرتا چلوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی اسی بات کی ابھی انکشاف اور انڈورسمنٹ کی ہے جو کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے پہلے کی تھی, کہ یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ایک انجینئرڈ پروسیس تھا اور اس کا انکشاف انہوں نے خود کیا. مختلف لوگ ابھی سامنے آ رہے ہیں, اللہ الحق ہے, اور یہ چیز اللہ تعالیٰ لوگوں کی زبان سے, ہمارے مخالفین کی زبان سے خود بلوا رہے ہیں. یہ سب سے بڑی انڈورسمنٹ ہے. اس عمل میں مولانا فضل الرحمان نے بھی اس دھاندلی کے پروسیس کے حوالے سے بات کی ہے اور انہوں نے بھی اس کا اعتراف کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مختلف سیاسی پارٹیاں, جس پہ جی ڈی اے سندھ میں پیر صاحب پگاڑو شریف اور ساتھی, ان ساروں نے مظاہرے بھی کیے اور اس چیز کو ہائی لائٹ کیا, اجاگر کیا کہ دھاندلی وہاں پہ بھی ہوئی ہے اور ایک مخصوص پارٹی کو یعنی کہ پیپلز پارٹی کو یا وہاں پہ ایم کیو ایم اس کے بینیفیشریز ہیں. خواتین و حضرات, میں یہاں پہ یہ بات کہتا چلوں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس, انجینئرڈ ووٹ آف نو کانفیڈنس تو ہوا, پر پاکستان کی معیشت کو کیا ہوا؟ پاکستان کی معیشت کو جو ہٹ ہوئی خواتین و حضرات, آپ کی ایک معیشت جو کہ 6% گروتھ ریٹ کے ساتھ چل رہی تھی, جی ڈی پی گروتھ ریٹ, وہ اچانک ایک سال کے اندر اندر منفی 0.3% پہ آ گئی, منفی سے بھی نیچے. اس کا مطلب ہے معیشت کا حجم کم ہوا. وزیر اعظم عمران خان صاحب کے دور حکومت میں کووڈ کے باوجود جو آپ کی معیشت ہے اس کا حجم 6% سے بڑھ رہا تھا, پہیہ تیزی سے چڑھ رہا تھا, پیسوں کی ریل پیل تھی, ملازمتیں بن رہی تھیں, عوام خوشحال تھی, اور اچانک وہ حجم کم ہوا. بجلی کے نرخوں میں اضافہ 17 روپے یونٹ سے اٹھ کے تقریباً 85 روپے یونٹ تک اس وقت بجلی جاری ہے اور مزید بڑھے گی. آپ کا گیس کی قیمتوں میں تقریباً 300 سے 400% اضافہ, یعنی کہ 3 سے 4 گنا اضافہ. آپ کی افراد زر خواتین و حضرات 45% سے بھی زیادہ گئی. کمر توڑ مہنگائی, جس کی وجہ سے عوام بیزار ہو کے اس نے پاکستان تحریک انصاف کو بھاری مینڈیٹ دیا. 3 کروڑ سے زیادہ لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دیا اور الیکٹ کرایا. کیوں؟ کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ عمران خان صاحب وہ واحد لیڈر ہیں, تحریک انصاف وہ واحد پارٹی ہے جو کہ اس بھنور سے پاکستان کو نکال سکتی ہے اور صحیح رستے پہ لگا سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں جو میرے کولیگ نے اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف نے بھی بات کی کہ اس معاملے کا سمپل حل جو کمشنر راول پنڈی نے کہا, فارم 47 فل 4 ایشو کیا جائے اوریجنل, جس پہ پاکستان تحریک انصاف کے نمائندگان اور امیدواران کامیاب ہوئے تھے. ان کو
الیکٹڈ ڈکلیئر کیا جائے. لانگ ٹرم میں اس کی انکوائری، جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، انڈیپینڈنٹ ججز ہونے چاہیے، اور جن لوگوں کے نام کمشنر راولپنڈی میں لیے ہیں وہ اس انکوائری کا قطعاً کسی قسم کا حصہ نہیں بننا چاہیے. ہم لوگ چیف جسٹس پاکستان سے بھی گزارش کریں گے کہ کیونکہ ان کا نام یہاں پہ لیا گیا وہ ہمارے لیے محترم ہے، پر کیونکہ ان کا نام لیا گیا ہے تو سپریم کورٹ کا جو بینچ بنتا ہے اس سے وہ ہم لوگ احترام سے ریکویسٹ کریں گے ان سے کہ اس کا حصہ وہ نہ بنے، اور ایک انڈیپینڈنٹ پینل کے طور پہ، ایک جوڈیشل پینل کے طور پہ صاف شفاف جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے. کیونکہ پاکستان کی عوام کو ہم نے یہ بتانا ہے، اس پورے ملک کی اشرافیہ نے بتانا ہے، اس پورے ملک کے سسٹم نے بتانا ہے کہ مینڈیٹ چوری نہیں ہو سکتا، اور جو کوئی یہ کرے گا اس پہ بھی ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. اور اس طرح یہاں پہ میں ایک اور بھی بات یہاں کروں کہ پشاور میں بھی وہاں کے ڈپٹی کمشنر اور پولیس کے اہلکاروں نے مل کے پشاور کی ہماری 7 سے 8 سیٹیں صوبائی اسمبلی کی وہاں پہ انہوں نے انجینئر کی، اور اسی طرح انجینئرڈ ریگنگ کے طور پہ جن ہمارے ساتھیوں کی لیڈز، جس میں تیمور خان جھگڑا شامل ہیں، جس پہ ہمارے کامران بنگش صاحب شامل ہیں، مختلف ہمارے ساتھی اس میں شامل ہیں، ان ساروں سے وہ سیٹیں چھینی گئیں، اور کسی اور ساتھیوں کو، جن اور لوگوں کو ڈکلیئر کیا گیا، اس پہ بھی ہم لوگ فل فور ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ان کو بھی ونر ڈکلیئر کیا جائے جن کا اصلی حق ہے اور جن کو مینڈیٹ ملا تھا. یہ ہماری چند گزارشات تھیں، اور میں ایک بار پھر آپ سب ساتھیوں کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، اور انشاءاللہ تعالی آخر میں کہوں گا کہ ہم سب پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ورکرز ہیں، اور وہ اصلی وزیر اعظم ہیں جو کہ عوام کی دلوں پہ راج کرتے ہیں. بہت شکریہ. آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. پاکستان کے تحریک انصاف کے جتنے ساتھی تھے ان پہ متعدد ایف آئی آرز مختلف جگہوں پہ ہوئی. میرے پاس نہ سلیمانی ٹوپی ہے نہ جادو کی چھڑی ہے. میں نے جو ٹرانزٹ بیل لی ہے، اور میں مشکور ہوں چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کا، مجھے مختلف عدالتوں میں حاضر ہونا پڑے گا کہ ایک وقت تقریباً 8 شہروں میں ایک ٹائم پہ مجھ پہ جو ایف آئی آرز ہوئی ہیں، تو میرے پاس یا اڑن تشتری بھی ہوتی تو ہر جگہوں پہ، یا سلیمانی ٹوپی بھی ہوتی، میں ہر جگہ پہنچ نہیں سکتا تھا. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ بوگس ایف آئی آرز کی کیا نوعیت ہے. کسی قسم کی اس پہ نوعیت ہے ہی نہیں. اور ہمارے سب ورکرز کے اوپر جو یہ بوگس ایف آئی آرز بنی ہیں، وہ اس چیز کی علامت ہے کہ سب سمجھتے تھے، لوگ سمجھتے تھے کہ ان کو دیوار کے ساتھ لگائیں گے، یہ ٹوٹ جائیں گے. پر یہ پاکستان تحریک انصاف ہے. ہم لوگ اپنے لیڈر اور اپنے قائد عمران خان صاحب کے نظریے پہ بلیو کرتے ہیں. ہم لوگوں کا یقین ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. ہم لوگوں نے اپنے موقف پہ ہم لوگ ڈٹے رہے اور ڈٹے رہیں گے انشاءاللہ. سوال یہ ہے کہ اگر مطالبہ ہوتا ہے جسٹس دو جسٹس نے جنہوں نے ریزائن کیا ہے، کہا جاتا تھا اگر ان کی چوری کے ڈر سے انہوں نے استعفے دیے ہیں، اگر ان کی چوری کے ڈر سے استعفے دیے ہیں، جو کل کچا چٹا کھلا ہے، ان چیفز کو کیوں نہیں استعفا دے دینا چاہیے تاکہ اس ملک میں ان کے ہوتے ہوئے الیکشن شفاف نہیں ہوئی، اس الیکشن کی ریٹن کی انکوائری کیسے شفاف ہو سکتی ہے؟ آپ کا بہت بہترین سوال ہے. میں اس کا جواب دے کے پھر چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گور صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا، وہ بھی ایک ایمیننٹ لائر ہیں ملک کے. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ یہ سوال جن لوگوں کے بارے میں انہوں نے بات کی ہے وہ خود اس کا جواب دیں.
हमारी सिर्फ डिमांड है, हम लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइन और कानून पे बिलीव करती है। हम लोग ये चाहते हैं कि एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी होनी चाहिए और जो लोगों का नाम जो इस पे अक्यूज हुए हैं वो इस इंक्वायरी का हिस्सा नहीं होना चाहिए और साफ शफाफ इंक्वायरी होना चाहिए। और मैं फिर रिपीट करूंगा कि एक इंक्वायरी के पीछे रिजल्ट डिले नहीं होना चाहिए। फिल फॉर आप फॉर्म 47 के तहत जो असली कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने जीता है उनको विनर डिक्लेयर करें और उसके बाद इंक्वायरी जरूर करें और साफ शफाफ इंक्वायरी करें। बैरिस्टर कौर साहब, एक सेकंड, बैरिस्टर कौर साहब जी मैं बात कर दें। देखिए, मैंने जिस तरीके से मैंने अपने प्रेस टॉक में भी जिक्र किया कि हमारा इंटायर फोकस जो है ना वो सीटों पर है और इससे हैं नए पंडोरे बक्स हम नहीं खोल रहे। जो लोग ये कहते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हम बिल्कुल चीफ जस्टिस की रिजिग्नेशन का मुतालबा नहीं करते, ना हमने किया है ना हम कर रहे हैं। जो एलिगेशन लगे हैं कमिश्नर ने दिए हैं उसके तनाजुर में कहते हैं कि हमारी मौक़िफ़ की तायीद हुई है। जो हम कहते हैं कि हमारी जीत को कन्वर्ट किया गया डिफीट में, उसके सिलसिले से कोई तवज्जो ना हटाई जाए, उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। जो वो विनर कैंडिडेट को डिक्लेयर करता है कि ये जीता हुआ नहीं है, ये हारा हुआ है और हारे हुए को वो जितवा रहा है और सुबह के वक्त कर रहे हैं, हम उस पर फोकस करना चाहते हैं और यही हमारे लिए है। बहुत क्लियर, मैंने अपनी प्रेस टॉक जिस वक्त शुरू की थी मैंने ये बात कही थी और यहाँ पे हमारे चेयरमैन भी हम सारे यहाँ पे जिम्मेदारान बैठे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरकज में और सूबों में इंशाअल्लाह ताला हुकूमत बनाने जा रही है। हमारे पास नंबर्स हैं और हम लोग प्रूव करेंगे। नहीं, इस वक्त नहीं है। ये हम सब, ये सारे हमारे बड़े करीबी साथी हैं और इंशाअल्लाह ताला इनके साथ हम खुद अपने मामलात खुद डील कर रहे हैं और आपको एक दो दिन में सब क्लियर हो जाएगा। बड़ा अच्छा सवाल है आपका जनाब। आप ये पूछें, ये सवाल पूछेगा जी आप जरूर लियाकत चट्टा साहब से, क्योंकि उन्होंने ये चीज यहाँ की है। हमें ये मालूम है कि फॉर्म 45 हमारे पास मौजूद हैं और दूसरी चीज ये है कि उन फॉर्म 45 के ऊपर हमारा फॉर्म 47 होना चाहिए। आपने मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की बात की है, हम लोग भी मुहिब्बे वतन है। इमरान खान साहब ने बार बात की है कि फौज भी मेरी, मुल्क भी मेरा और मेरी जान भी पाक फौज के हवाले और आर्म्ड फोर्सेस के। हम लोग अपने पाक फौज, पाक फजाइया, पाक आर्मी, जितने हमारे मुसल्लह अफवाज के साथी हैं उन सारों के लिए हमने हमेशा सपोर्ट किए और हमारी मिलिट्री होगी, एक स्ट्रांग मिलिट्री होगी तो जोग्राफाई सरहदें मजबूत होती हैं। बहुत शुक्रिया।